दुल्हन जहेज में अपनी बहन भी लाई है। कई औरतें उसे देखकर बातें बना रही थी। जो सहमी हुई उजाला के बराबर में बैठी थी। वो 19 साल की मासूम लड़की, हालात की मारी हुई। बहन की शादी हुई तो मजबूरन उसे भी रुखसत होकर उसके साथ आने पड़ा, क्योंकि उन दोनों के माँ बाप नहीं थे। आलियान ने उजाला को उसकी बहन के साथ कबूल किया था। वो उसके ऑफिस में जॉब करती थी। वहीं पे आलियान उसे पसंद करने लगा और रिश्ता भिजवा दिया। उजाला और अरीहा को खाला ने पाल पोस कर जवान किया था। उजाला बड़ी थी, जबकि अरीहा छोटी, अभी कॉलेज में पढ़ रही थी। खाला के घर में भी जिंदगी इतनी आसान नहीं थी। खालू हर वक्त उन दोनों बहनों का जीना हराम करके रख देते कि तुम दोनों को तुम्हारा दादा दादी, चचा वगैरह पाल सकते थे, लेकिन नहीं, तुम्हारी खाला को शौक था तुम दोनों को यहाँ उठाकर लाने का। ऐसे ही बातें सुनते हुए उजाला और अरीहा ने जवानी की दहलीज पे कदम रखा था। उजाला ने मैट्रिक के फौरन बाद ही एक स्कूल में पढ़ाना शुरू किया और इसके साथ साथ वो मज़ीद आगे भी पढ़ रही थी, लेकिन अपने और अरिया के खर्चे खुद उठाने शुरू कर दिए थे। अरिया उससे बहुत छोटी थी, तकरीबन 4 साल। जहां उजाला एक कॉन्फिडेंस से भरपूर पुरएतमाद लड़की थी, वहीं पर अरिया हमेशा से डरपोक और छोटी छोटी बातों पर रोने वाली लड़की थी। शायद माँ बाप की कमी ने उसे हद से ज़्यादा हिसास बना दिया था। किसी की ऊंची आवाज पर भी वो घबरा जाती थी। किसी की तेज नजरों पर उसका दिल धड़कने लगता। वो शुरू से ही डरपोक किस्म की लड़की थी। फिर खुदा का करना ऐसा हुआ कि ग्रेजुएशन करने के फौरन बाद ही उजाला की एक अच्छी ऑफिस में नौकरी लगी। उस वक्त अरीहा फर्स्ट ईयर में पढ़ रही थी। वहीं पे आलियान भी जॉब करता था। मैनेजर की। उसे वो लड़की अच्छी लगी जो बहुत ही खामोश और अपने काम से काम रखने वाली थी। जिस तरह वो दोनों यतीम थी, इसी तरह अलियान का भी इस दुनिया में कोई भी नहीं था। उसके माँ बाप भी एक कार एक्सीडेंट में इंतकाल कर गए थे। वो अकेला ही अपनी ज़ाती फ्लैट में रहता था। उसे शुरू से ही अकेले रहने की आदत थी, लेकिन अब वो 29 साल का था, इसलिए शादी करना चाहता था। और उजाला उसे शादी के लिए बेहतरीन हमसफ़र लगी, इसलिए उसने रिश्ता भिजवा दिया। उजाला, जो अरिया की वजह से शादी नहीं करना चाहती थी कि मेरी शादी के बाद वो तन्हा रह जाएगी, उसने आलियान से खुलकर बात करने का फैसला किया। मैं शर्त पे आपसे शादी करूंगी। मेरे साथ आपको अरिया को भी कबूल करना होगा। ये सुनकर वो हैरान रह गया। क्या मतलब? तो वो सर झुकाकर कहने लगी, दरअसल मैं उसे अपनी शादी के बाद तन्हा खाला के घर नहीं छोड़ना चाहती। वो बहुत डरपोक सी लड़की है और मेरी खालों की आदत ठीक भी नहीं है। एक तो वो नशा करने की आदी है और दूसरी तरफ उनकी जुबान भी बहुत तेज है। वो अकेली ये सब सहते सहते मर जाएगी, इसलिए मैं हरगिज़ उसे खाला के घर नहीं छोड़ूंगी। आलियान ने मुस्कुराकर उसकी बात मान ली थी। ठीक है, लेकिन मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट करके मुझे शुक्रिया का मौका तो दो। वो मुस्कुरा रहा था तो उजाला शर्मा गई। यूं चंद दिनों बाद ही सारे मामलात तय हो गए थे। गो की खाला अंदर से खुश नहीं थी। वो उजाला की शादी अपने सबसे बड़े बेटे फरहाद से करना चाहती थी, जो एक नंबर का आवारा और लोफर लड़का था, जिसे कमाने का कोई शौक नहीं था। इसलिए घर के हालात बहुत खराब थे। अक्सर ही उजाला अपनी तनख्वाह में से आधी खाला के हाथ में रख देती थी, क्योंकि आखिर को दो छोटी छोटी बच्चियों के सर पर उन्होंने तो हाथ रखा था जब वो माँ बाप से महरूम हो गई थी। लेकिन खैर, खाला को शादी तो करनी ही थी, इसलिए उन्होंने इजाला को रुखसत करने का फैसला किया। लेकिन साथ ही अरिया उसके साथ रुखसत होकर आलियान की फ्लैट पर जा रही थी और उसे ये बहुत ही अजीब लग रहा था। आप भी प्लीज़, मैं खाला के घर रह लूँगी, आपके साथ कैसे रहूँगी? वहाँ आलियान भाई और आप होंगे, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। वो बार बार उसे कह रही थी, लेकिन उजाला ने मुस्कुरा के उसे देखा था। तो मेरी जान, मैं तुम्हें यहाँ अकेला भी तो नहीं छोड़ सकती। तुम जानती हो ना, तुम्हारे लिए तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ। और फिर आलियान ने इजाज़त दी है तुम्हें अपने साथ रखने की, फिर तुम क्यों इतनी घबरा रही हो? उजाला ने उसे तसल्ली दी तो वो खामोश हो गई। उजाला रुखसत होकर आलियान के फ्लैट पर आ गई थी, लेकिन वहां पर उसके कई रिश्तेदार औरतें थीं, जो अजीब सी नज़रों से अरीहा की तरफ देख रही थी और उसे वहां बैठना बहुत ही दुश्वार लग रहा था। फ्लैट बहुत ही खूबसूरत डेकोरेट किया गया था, हर आसाइश से भरपूर, किसी चीज़ की कमी नहीं थी। आलियान जिस फर्म में जॉब करता था, वहाँ उसकी अच्छी खासी तनख्वाह थी और घर में कुछ ज़्यादा अखराजात भी नहीं थे, इसलिए वो अपने सारे पैसे बैंक में सेव करता था। उसने उजाला के बराबर में बैठी हुई अरीहा को देखा। उस लड़के को देखकर उसे कुफ्फत हुई। वो शुरू से ही अकेला रहने का आदी था, लेकिन अब उसकी जिंदगी में एक नहीं बल्कि दो दो लोग आ चुके थे।
اجالا تو اس کی دل کی چاہت تھی، لیکن اریہا اسے مجبوری میں یہاں قبول کرنی پڑی۔ ظاہر ہے اس کے بغیر اجالا شادی کرنے کو تیار نہیں تھی۔ وہ اپنی بہن سے ایسے چپک کے بیٹھی تھی جیسے کبھی بھی اسے اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ اب الیان تھوڑا بیزار سا ہوا۔ پھر ایک عورت کہنے لگی، چلو بھائی، میں دلہن کو اس کے کمرے میں چھوڑ دیتی ہوں۔ وہ شاید آلیان کی کوئی دور کی خالہ تھی۔ اریہا کے چہرے پر ہوائیں اڑ رہی تھی۔ آپ ہی تو اپنے کمرے میں چلی جائے گی، اور وہ کہاں سوئے گی؟ اس کی آنکھیں نم ہونے لگی۔ یہاں کر اسے بہت ہی عجیب محسوس ہو رہا تھا۔ تبھی اس نے رونا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر اجالا حیران رہ گئی۔ اس نے فوراً ہی اریہا کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ کیوں اتنی پریشان ہو رہی ہو؟ آپ ہی پلیز، مجھے خالہ کے گھر واپس جانا ہے۔ تو اجالا اس کی بات پہ مسکراتی، اچھا ٹھیک ہے، آج کی رات تو میرے ساتھ رہو، تمہیں نئی جگہ پہ پریشانی ہو رہی ہے نا، میں الیان سے کہہ دیتی ہوں۔ وہ اس کی خاطر کچھ بھی کرنے کو تیار تھی، اور اریہا کو بہت ہی عجیب لگ رہا تھا۔ اجالا نے جب اکیلے میں الیان سے بات کی تو اس کی بات پر اس کا منہ بن گیا۔ پہلے دن کی دلہن ایسی بات کیسے کر سکتی ہے کہ اپنی بہن کے خاطر اپنے شوہر کو نظر انداز کر دے؟ حالانکہ اس رات کے لیے تو ہر کسی کے اپنے ارمان ہوتے ہیں، کچھ خواہشیں ہوتی ہیں، اور آلیان کی زندگی میں تو ویسے ہی یہ وقت بہت ہی دیر سے آیا تھا۔ اب اسے وہ لڑکی اچھی نہیں لگ رہی تھی جسے اس نے مجبوری میں اپنے گھر میں رہنے پر ہاں کی تھی۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ یہ لڑکی جان بوجھ کر ایسے ناٹک کر رہی ہے تاکہ اس کی بہن اپنی ازواجی زندگی پہ ہمیشہ اس سے فوقیت دے۔ وہ اجالا کی وجہ سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتا تھا، اس لیے خاموش ہو کر اپنے کمرے میں چلا گیا، جبکہ اجالا جب تک اریہا سو نہیں گئی اس کے پاس ہی بیٹھی رہی، کیونکہ نئی جگہ پہ آ کر وہ بہت زیادہ پریشان ہو رہی تھی۔ لیکن ارمانوں بھری رات بڑی عجیب گزری تھی الیان اور اجالا کی۔ آپی، آپ الیان بھائی سے کہہ کر میرا ایڈمیشن کروا دے کالج میں آگے پڑھنا چاہتی ہوں۔ اس نے معصومیت سے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ تو اجالا مسکرا دی، ہاں ہاں کیوں نہیں، وہ آ جائے تو میں ان سے بات کرتی ہوں۔ اجالا رات کے لیے ڈنر تیار کر رہی تھی۔ یہاں کر اریہا کافی حد تک سیٹ تو ہو گئی تھی، لیکن اسے آلیان سے نہ جانے کیوں ڈر لگتا۔ وہ جب بھی اس کی طرف دیکھتا خون خوار نگاہوں سے یا سخت نظروں سے، تو اسے محسوس ہوتا جیسے آلیان بھائی اسے پسند نہیں کرتا ہے۔ شاید اس کی یہاں موجودگی اسے بالکل بھی اچھی نہیں لگتی، لیکن وہ شاید اپنی بیوی اجالا کی وجہ سے اسے برداشت کر رہی ہے۔ یہ سوچ کر وہ اداس ہو جاتی۔ کئی دفعہ وہ اجالے سے کہہ چکی تھی کہ وہ خالہ کے گھر واپس جانا چاہتی ہیں، لیکن اجالا نے انکار کر دیا تھا اور کہا کہ وہ اسے اپنی نظروں کے سامنے رکھنا چاہتی ہے۔ آج بھی الیان نے اجالا کو فون کر کے کہا دیا تھا کہ آج ہم دونوں باہر ڈنر کریں گے، اس لیے تم تیار ہو جانا، اور وہ تیار ہو گئی تھی۔ بلو کلر کا سوٹ پہنے وہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ تبھی اریہا اس کے پاس آئی، مسکرا کے کہنے لگی، آپی، آپ تو بہت ہی اچھی لگ رہی ہیں۔ اجالا نے اس کے گال پر تھپکی دی اور کہنے لگی، اب تم بھی جلدی سے تیار ہو جاؤ، آج ہم باہر ڈنر کریں گے۔ ارے نہیں آپی، بھلا کباب میں ہڈی بننے کا مجھے کیا شوق ہے، آپ دونوں چلے جائیں۔ اس نے صاف انکار کیا، لیکن اجالا نے اسے زبردستی تیار کروا دیا تھا۔ آلیان جیسے ہی آفس سے گھر آیا، اجالا کو دیکھ کر اس کی ساری تھکن اتر گئی۔ وہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ پھر وہ بھی شاور لے کر تیار ہو گیا۔ قمیض شلوار میں تو اس کی مردانہ وجاہت سے بھرپور سراپا بہت ہی اچھا لگ رہا تھا۔ وہ جیسے ہی باہر آیا تو اجالا کے برابر میں کھڑی اریہا کو دیکھ کر اسے نہ جانے بہت ہی غصہ آیا تھا۔ مسلسل اس کی پرائیویسی ڈسٹرب ہو رہی تھی، صرف اس لڑکی کی وجہ سے۔ وہ چاہتی تو انکار بھی کر سکتی تھی، لیکن نہیں، تیار ہو کر اپنی بہن کے برابر میں کھڑی تھی۔ اس نے کوفت سے سوچا، جبکہ اریہا نے اس کے چہرے کے بدلتے ہوئے تاثرات دیکھ لیے تھی۔ ایک دم ہی اس کا دل ڈوب کے ابھرا تھا۔ مجھے ساتھ نہیں جانا چاہیے، شاید آلیان بھائی کو برا لگا ہے۔ برے تو لگے گا، آخر کی اس کی نئی نئی شادی ہوئی ہے اور میں ہر وقت ان کے ساتھ رہتی ہوں، ایک غیر ضروری فرد کی طرح۔ آلیان کا موڈ آف دیکھ کر اریہا کے قدم من من کے ہو رہی تھی۔ پورے راستے وہ خاموش گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھی رہی، جبکہ اجالا کو یہ بات محسوس بھی نہ ہوئی۔ پھر پورے ڈنر کے دوران وہ بہت ہی نروس رہی، نہ جانے کیوں اسے آلیان بھائی سے بہت ہی ڈر لگتا تھا۔ اس کے سامنے وہ بہت زیادہ بات بھی نہیں کرتی تھی۔ اچھا خاصا ڈنر اس نے اس کا خراب کر دیا تھا، یہی سوچ کر وہ اپنے آپ کو کوس رہی تھی۔ پھر رات کو بستر پر لیٹ کر سوچنے لگی کہ مجھے خالہ کے گھر واپس چلے جانا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ اجالا آپی کی شادی شدہ زندگی میری وجہ سے ڈسٹرب ہو جائے۔ نہ جانے کیوں اس کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ وہ ہمیشہ سے ہی بڑی کمزور اور ڈرپوک سی لڑکی رہی تھی، اب اسے اپنا وجود فالتو اور کسی بوجھ سے زیادہ محسوس ہو رہا تھا۔ اجالا کے کہنے پر آلیان نے قریبی کالج میں اس کا داخلہ کروا دیا تھا۔
اب وہ سیکنڈ ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی۔ آلیان بھائی کی غیر موجودگی میں تو وہ اجالا کے ساتھ خوب باتیں کرتی، لیکن ان کے آنے کے بعد وہ اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لیتی تھی اور خود کو پڑھائی میں مصروف کرنے کی کوشش کرتی۔ لیکن ذہن تھا کہ بار بار یہ سوچتا کہ وہ یہاں کیوں رہ رہی ہے، کاش وہ پہلے ہی انکار کر دیتی۔ لیکن اجالا اپنی نہیں ضد کی تھی اور مجھے اپنے ساتھ یہاں لے کر آ گئی۔ ابھی اجالا اور آلیان کی شادی کو 2 ہی مہینے گزرے تھے کہ اچانک ہی اتنی بڑی خوشخبری آ گئی، کیونکہ وہ ماں بننے والی تھی۔ یہ خبر سن کر آلیان کی خوشیوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، لیکن یقین نہیں آ رہا تھا خدا اتنی جلدی مجھے اتنی بڑی نعمت سے نواز دے گا۔ وہ اسے اپنی باہوں کے حصار میں لیے بہت ہی محبت سے کہہ رہا تھا۔ اجالا شرما گئی۔ جب ریحا کو پتہ چلا کہ وہ خالہ بننے والی ہے تو اس کی بھی خوشیوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ پھر ایک دن اجالا کی طبیعت خراب تھی تو اچانک ہی آلیان گھر آ گیا، جو پسینے میں کھڑکی میں کھانا بنا رہی تھی۔ اسے خراب طبیعت میں کھانا بناتا دیکھ کر وہ غصے میں آ گیا تھا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کیوں کام کر رہی ہو؟ چلو آؤ کمرے میں۔ اس نے اجالا کا ہاتھ پکڑا اور اسے کمرے میں جا کر لٹا دیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد اریا بھی کالج سے واپس آ گئی تھی اور آتے ساتھ ہی وہ اجالا کے پاس آئی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ آج آلیان جلدی گھر آ گیا ہے، وہ شاید واش روم میں تھا۔ آپی، آج بہت ہی بھوک لگ رہی ہے، جلدی بتائیں آپ نے کیا بنایا ہے؟ اسے نہیں معلوم تھا کہ اجالا کی طبیعت خراب ہے۔ تبھی آلیان واش روم سے نکل کر باہر آیا تو اسے سرزش کرتے ہوئے کہنے لگا، کچھ ہوش بھی ہے تمہیں؟ تمہاری بڑی بہن ہے، یہ تمہارا کالج جانا اتنا ضروری تو نہیں؟ ابھی کون سا پیپر ہو رہے ہیں؟ تمہیں چاہیے کہ اپنی بڑی بہن کا خیال رکھو، اس کی ہیلپ کراؤ، اور تم الٹا اس کی خراب طبیعت کے باوجود اس سے کھانا مانگ رہی ہو۔ شرم آنی چاہیے تمہیں۔ آلیان کی تلخ لہجے پر وہ ذلت سے شرمسار ہو گئی تھی، کچھ کہنے کے قابل نہ رہی۔ جیسے اس نے سفید کالج کا یونیفارم پہن رکھا تھا، چہرہ ایک دم ہی سرخ ہو گیا تھا اور آنکھوں میں آنسو بھر کے کالی سیاہ پلکیں بری طرح لرز رہی تھی۔ لیکن اجالا نے آلیان کو گھور کے دیکھا تھا۔ آپ پلیز اسے مت ڈانٹا کریں، میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ یہ بہت ہی چھوٹے دل کی ہے، یہ اتنا سبھی برداشت نہیں کرتی۔ آپ اسے کیوں باتیں سنا رہے ہیں؟ یہ ابھی چھوٹی ہے۔ اجالا کے کہنے پر اریہا لب کاٹتی پلٹ گئی تھی، لیکن آلیان اس کے پاس آ گیا۔ اگر اسے نہ کہوں تو کسے کہوں؟ وہ تمہاری بہن ہے، اسے تمہارا خیال رکھنا چاہیے۔ میں آفس میں ہوتا ہوں لیکن مجھے دن رات تمہاری فکر رہتی ہے کہ نہ جانے تمہاری طبیعت کیسی ہوگی۔ ایسی کنڈیشن میں تمہیں کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا۔ اور پھر وہ تمہاری بہن ہے، اسے تمہارا خیال کرنا چاہیے، احساس کرنا چاہیے اجالا۔ آپ پلیز اسے سخت لہجے میں بات مت کیا کریں، ابھی وہ کمرے میں جا کے رو رہی ہوگی۔ اجالا کو اس کی بہت ہی فکر ہو رہی تھی، وہ اس کے لیے چھوٹی بہن نہیں بلکہ اولاد کی طرح تھی۔ آلیان کو غصہ آ رہا تھا، اس کی اپنی طبیعت خراب تھی لیکن اسے اس وقت بس اریہا کی فکر تھی۔ لیکن دوسری طرف وہ مسلسل آنکھیں مسل رہی تھی، آنسو روکنے کی کوشش میں پھر اپنے آپ کو کوسنے لگی۔ ٹھیک تو کہتی ہے آلیان بھائی، مجھے تو آپ ہی کا کچھ ہی خیال نہیں ہے، پتہ بھی ہے کہ وہ ایسی کنڈیشن سے گزر رہی ہیں، کیا ضرورت تھی مجھے آج کالج جانے کی؟ تب میں انہیں کسی کام کو ہاتھ نہیں لگانے دوں گی۔ یہ سوچ کر اس نے اپنے آپ کو چپ کروایا تھا، پھر گھر کا کام کرنے لگی۔ پہلے کھانا تیار کیا، اس کے بعد کچن کی صفائی کی، پھر اپنا کمرہ صاف کیا، لاؤنج کی صفائی کی۔ کھانا تیار ہوا تو وہ آلیان بھائی اور اجالا کو بلانے آ گئی۔ آپ ہی میں نے کھانا بنا لیا ہے، آپ کہیں تو میں ٹیبل پر لگا دوں؟ وہ معصومیت سے پوچھ رہی تھی۔ اجالا کو اس پر بہت ہی پیار آیا تھا۔ ارے تم نے اکیلے کیوں کیا؟ اتنی بھی میں بیمار نہیں ہوں۔ چلو ٹھیک ہے، تم کھانا لگاؤ، میں بھی آتی ہوں۔ وہ ہمت کر کے اٹھی تھی۔ ابھی دن تیزی سے گزر رہے تھے، لیکن جیسے ہی چھٹا مہینہ شروع ہوا اور آلیان اجالا کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا، ڈاکٹر نے اسے بری خبر سنائی تھی۔ ایک بہت ہی خطرناک بات ہے مسٹر آلیان، آپ کی وائف کا بی پی بہت ہی زیادہ ہائی رہنے لگا ہے، پلیز انہیں پرہیز کروائیں، اور اس کنڈیشن میں اتنا بی پی ہائی ٹھیک نہیں ہے، بچے کی جان کا بھی خطرہ ہے اور ماں کی بھی۔ یہ سن کر آلیان پریشان ہو گیا تھا۔ ڈاکٹر نے میڈیسن وغیرہ تو دے دی تھی، لیکن گھر آتے ہی آلیان نے اجالا کو سختی سے کہا کہ اب تم کسی بھی کام کو ہاتھ نہیں لگاؤ گی، صرف آرام کرو گی اور اپنی طبیعت کا خیال رکھو گی۔ تبھی تھوڑی دیر بعد اس کے سو جانے کے بعد وہ اریہا کے کمرے میں آیا تھا، جو کتاب کھولے شاید اسائنمنٹ بنا رہی تھی۔ جب تک اجالا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہو جاتی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے کالج جانے کی، اس نے اریہا کو حکم دیا، اور وہ اس کی بھاری آواز پر ایک دم ہی ڈر کے اچھل گئی تھی۔ وہ تو اپنی دھیان میں بیٹھی تھی، اسے نہیں معلوم تھا کہ آلیان اس کے سامنے ہی کھڑا ہے۔ جی آلیان بھائی، میں نہیں جاؤں گی کالج، آپ ہی ٹھیک تو ہے نا؟ کیا کہا ڈاکٹر نے؟ انگلیاں چٹکاتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ تبھی وہ پریشانی سے پیشانی مسلتے ہوئے کہنے لگا، ٹھیک نہیں ہے وہ، اس کا بلڈ پریشر بہت ہی زیادہ ہائی رہنے لگا ہے، اور اب تمہیں ہی سب کچھ سنبھالنا ہے،
اس کے کھانے پینے کا، اس کی دوائیوں کا خیال رکھو۔ اجالا کی طبیعت کا بہت زیادہ خیال رکھنا پڑے گا، یہ ڈاکٹر کی ہدایت ہے۔ آلیان نے اسے سب کچھ سمجھایا تھا، اب کہ اس نے تھوڑا نرمی بھرا لہجہ اپنایا تھا تو اریہا کی آنکھیں بھر آئیں۔ نہیں نہیں، میری آپی کو کچھ نہیں ہوگا، وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ آلیان بھائی، میں ان کو بہت ہی اچھے سے خیال رکھوں گی۔ اس نے فوراً ہی رونا شروع کر دیا تھا۔ پتہ چلا کہ اجالا کی طبیعت اتنی زیادہ خراب تھی اور اسے پتہ ہی نہیں تھا۔ وہ اپنے آپ کو پھر سے سرزش کرنے لگی کہ آخر اسے ہی بہن ہونے کے ناطے اس کی کیئر کرنی چاہیے تھی۔ شاید زیادہ کام کرنے کی وجہ سے اس کا بی پی ہائی ہو گیا ہے۔ وہ ایک دم ہی اتنی پریشان ہو گئی تھی۔ آلیان حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ لڑکی تو بالکل ہی پاگل ہے، کیا خیال رکھے گی اجالا کا؟ اس کے اندر تو خود ہی اتنی سمجھ نہیں ہے۔ وہ اس کی لاڈلی اور کم عمر کی وجہ سے حیرت سے اسے دیکھ کر واپس اجالا کے پاس چلا گیا تھا، جبکہ دوسری طرف اریہا نے دن رات ایک کر دیا۔ وہ اسے بستر سے نیچے قدم بھی نہ رکھنے دیتی، چاہے کھانا پکانا ہو، صفائی کرنا ہو، وہ کسی کام کو اسے ہاتھ نہ لگانے دیتی، جبکہ اس کی دوائیں، اس کے کھانے پینے کا بھی خوب خیال رکھتی۔ لیکن نہ جانے کیا بات تھی کہ جب بھی آلیان اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتا، بجائے یہ کہنے کے کہ ڈاکٹر کا ان کا بی پی ٹھیک ہو گیا ہے، پریشانی سے کہتی کہ ابھی بھی ان کا بی پی ہائی ہے، شاید یہ پریگنینسی کی وجہ سے ہو رہا ہے، لیکن آپ پریشان مت ہو، انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا، ایسے پیشنٹ بھی ہمارے پاس آتے جاتے رہتے ہیں۔ اس نے بھرپور تسلی دی تھی، لیکن آلیان اندر سے بہت ہی پریشان ہو گیا تھا۔ اب اسے 9واں مہینہ لگ گیا تھا۔ ڈاکٹر نے اس کی کنڈیشن کی وجہ سے پہلے ہی آپریشن کی تاریخ دے دی تھی۔ آپریشن سے جانے سے پہلے وہ آلیان سے کہنے لگی، ایک بار میں خالہ سے ملاقات کرنا چاہتی ہوں، نہ جانے واپس زندہ آؤں گی یا نہیں، اپنی اولاد کا چہرہ دیکھ سکوں گی یا نہیں۔ یہ سن کر آلیان نے اسے غصے سے دیکھا تھا۔ ایسی باتیں مت کرو اجالا، تم جانتی ہو نا تم میری زندگی ہو، تمہاری وجہ سے مجھے اپنی زندگی بھی اچھی لگنے لگی ہے، تمہیں اور ہمارے بچے کو کچھ نہیں ہوگا۔ آلیان نے اسے اپنی سینے سے لگا کر تسلی دی تھی۔ پھر اس کی خواہش پر وہ اسے اس کی خالہ سے ملوانے لے آیا، لیکن خالہ کی طبیعت بھی بہت خراب تھی۔ تھوڑی دیر وہاں بیٹھ کر پھر اجالا اس کے ساتھ گھر واپس آ گئی تھی۔ رات کے 9 بج رہے تھے، لیکن اریہا گھر میں بالکل اکیلی تھی، اس لیے وہ بہت ہی گھبرا رہی تھی۔ ان دونوں کو آتا دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی۔ آپی، طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ وہ فوراً ہی لپک کر اجالا کے پاس آئی تھی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ اجالا کی تسلی پر اس کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ کل اس کا آپریشن ہے اور کل کا دن اس کے لیے بہت ہی اہم ہے۔ وہ بار بار دعائیں کر رہی تھی کہ اس کی آپی اور اس کے ہونے والے بچے کو کچھ بھی نہ ہو۔ ہسپتال کے کوریڈور میں وہ بینچ پر بیٹھی تھی، مسلسل اس کے ہونٹوں پر اپنی بہن کی زندگی کی دعائیں تھیں۔ بہن کے علاوہ اس دنیا میں اس کا کوئی بھی نہیں تھا، اگر اسے کچھ ہو جائے گا تو شاید وہ بھی نہ جی سکے گی۔ تھوڑے ہی فاصلے پر آلیان کھڑا تھا، پریشانی سے اپنی پیشانی مسل رہا تھا۔ وہ بس ڈاکٹر کے باہر آنے کا انتظار کر رہا تھا کہ اندر اجالا کا آپریشن ہو رہا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جب ڈاکٹر باہر آئی تھی تو وہ پریشانی سے آلیان کے پاس آئی۔ آپ کی مسز کا بی پی بہت ہی زیادہ ہائی ہے، ہم کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کسی بھی طرح بی پی کم نہیں ہو رہا، اور ایسی حالت میں بچے کو بھی کچھ ہو سکتا ہے، رسک لینا بھی خطرناک ہے۔ آپریشن تو شروع کر دیا تھا، لیکن نہ جانے اجالے کی حالت کیسی ہوگی۔ وہ پریشان سا ایک طرف کھڑا تھا۔ تھوڑی دیر بعد بے چین سے ہو کر اریہا اس کے پاس اٹھ کر آئی تھی۔ آلیان بھائی، آپ بھی بالکل ٹھیک ہوگی نا؟ انہیں کچھ ہوگا تو نہیں نا؟ وہ مسلسل رو رہی تھی۔ آلیان نے چڑھ کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ ایک تو پہلے ہی پریشان تھا، اوپر سے اس لڑکے کے ڈرامے، تبھی جھنجھلا کر کہنے لگا، اس وقت مجھ سے کسی قسم کا سوال مت کرو، چپ چاپ جا کر بینچ پر بیٹھ جاؤ۔ یہ کہہ کر وہ تھوڑا آگے چلا گیا تھا۔ اریہا آلیان کے جھڑکنے پر ایک دم ہی ڈر کر واپس بینچ پر جا کر بیٹھ گئی تھی اور اجالا کی زندگی کی دعائیں کرنے لگی، لیکن ایسے لگ رہا تھا جیسے ساری دعائیں آج رائے گا جائیں گی۔ تھوڑی ہی دیر بعد آپریشن تھیٹر کا دروازہ کھلا تھا اور ڈاکٹر باہر آئی۔ ان کے ہاتھ میں گلابی رنگ کے کپڑے میں لپٹا ہوا خوبصورت بچہ تھا، جو اس ڈاکٹر نے آلیان کے ہاتھ میں تھما دیا، لیکن وہ بےتابی سے کہنے لگا، ڈاکٹر صاحبہ، میری مسز کیسی ہیں؟ تو وہ سر جھکا کے کہنے لگی، آئی ایم سوری، آپ کی مسز کو ہم نہیں بچا سکے، دراصل ان کی بلیڈنگ زیادہ ہو گئی تھی، اوپر سے بی پی بھی ہائی تھا، ہمیں افسوس ہے، ہم نے تو انہیں بچانے کی بہت ہی کوشش کی، لیکن جو خدا کو منظور، ڈاکٹر نے تو اس کے ارد گرد دھماکے کر دیے تھے۔ وہ اپنے بچے کو بھی نہیں تھام سکا تھا۔ اس کی ایسی حالت دیکھ کر نرس نے اریہا کی گود میں ہی اس بچے کو تھما دیا، جو خود بھی کانپتے وجود کے ساتھ زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ نہیں نہیں، میری آپی مجھے چھوڑ کے نہیں جا سکتی، ڈاکٹر صاحبہ، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ بلک بلک کر رونے لگی۔ اس نے گلابی کپڑوں میں لپٹے ہوئے بچے کو اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔
آپ ہی آپ ہی اب پلیز واپس آ جاؤ، آپ کے بغیر میرے اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا ڈاکٹر، ڈاکٹر جھوٹ کہہ رہے ہیں نا؟ وہ اپنے آپ سے بڑبڑاتے ہوئے مسلسل نہ جانے کیا بولی جا رہی تھی۔ لیکن آلیان جس کی گود کی حالت بہت ہی بری تھی، وہ دیوار سے سر ٹکائے رو رہا تھا، اونچا لمبا مرد ہو کر بھی، کیونکہ اس نے اجالا سے محبت کی تھی اور آج اس کی محبت اسے چھوڑ کے چلی گئی تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد سفید چادر میں لپٹا اجالا کا مردہ وجود آپریشن تھیٹر سے باہر لے جایا جا رہا تھا۔ یہ منظر بڑا ہی دردناک تھا۔ آلیان نے کرب سے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ ابھی تک اس نے اپنے بچے کا چہرہ بھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ لڑکا ہے یا لڑکی، بس وہ اتنا جانتا تھا کہ آج وہ اپنی محبت، اپنی دنیا کو کھو چکا ہے۔ آلیان کی طرف سے اس کی کافی رشتہ دار عورتیں آئی تھیں۔ کفن دفن کے بعد سب عورتیں جمع ہو کر اریہا سے کہنے لگی، چلو لڑکی، اب تم بھی اس گھر سے واپس اپنی خالہ کے گھر جاؤ۔ تم اجالا کی بہن ہو نا، اب تمہارا یہاں کوئی کام نہیں۔ کالے دوپٹے میں لپٹی وہ مسلسل آنسو بہا رہی تھی۔ وہ ننھا سا فرشتہ جیسا وجود اس کی گود میں تھا۔ اس کی خالہ بھی اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہنے لگی، میری بچی، میں تو تمہیں اپنے ساتھ گھر لے کر نہیں جا سکتی، کیونکہ وہاں تیری خالو نے میرا جینا حرام کر رکھا ہے۔ اوپر سے میرا بیٹا بھی نشے کا عادی ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ میری گھر میں رہ کر تیری زندگی خراب ہو جائے، اس لیے میرا مشورہ ہے کہ تم اپنی بہن کے شوہر سے نکاح کر لو۔ پھر اجالا کا بچہ بھی ہے، وہ کس کے سہارے زندہ رہے گا؟ آخر آلیان دوسری شادی بھی تو کرے گا، اس سے اچھا ہے کہ وہ تم سے ہی کر لے۔ خالہ کی یہ بات سن کر ساری عورتیں اس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہنے لگیں، ہاں یہی ٹھیک رہے گا۔ اجالے کے بچے کو جیسا یہ پیار دے سکتی ہے، ایسا کوئی دوسری عورت بھی نہیں دے سکتی۔ اب تو سب مل کر ایک زبان ہو گئی تھی، جبکہ اریہا پتھر کی بت کی طرح بیٹھی بالکل ساکت تھی۔ وہ حیرت سے خالہ اور دوسری عورتوں کو دیکھ رہی تھی جو اتنی بڑی بات کہہ رہی تھی۔ ابھی تو اس کی بہن کے مرنے کا غم بھی کم نہیں ہوا تھا، اور پھر آلیان بھائی جیسا انسان جو بہت ہی سخت مزاج تھا۔ ابھی ابھی انہوں نے اپنی بیوی کو کھویا تھا جس سے انہوں نے اپنی پسند کی شادی کی تھی، اور یہ خالہ کیا کہہ رہی ہے؟ انہیں تو ایسا سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ اس کے اندر سے چیخنے کی آوازیں آ رہی تھی، لیکن زبان بالکل خاموش تھی۔ نہ جانے کیسی ساری عورتوں نے مل کر آلیان کو راضی کیا اس نکاح پر، یا شاید بچے کی خاطر وہ بہت ہی مجبور ہو گیا تھا، اس لیے ہاں کہتی، اور اجالا کے مرنے کے صرف 5 دن بعد ہی اس کا آلیان سے دوسرا نکاح ہو گیا۔ وہ غصے سے اس کے برابر میں بیٹھا تھا۔ یہ سب مل کر ان عورتوں نے کیا تھا جو اس کی رشتہ دار عورتیں تھیں، اور اس کی خالہ جو کہہ رہی تھی کہ میں اب اریہا کی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتی، کیونکہ میرے گھر کے حالات بہت خراب ہیں، اور یہ چھوٹے بچہ کس کے آسے پہ پل کر جوان ہوگا، اس لیے بہتر ہوگا کہ آلیان اریہا سے نکاح کر لے۔ کسی نے اس کے سر پر رنگین دوپٹہ ڈال دیا تھا اور اس نے نکاح نامے پر چپ چاپ سائن کر دیے۔ وہ اندر سے مسلسل کانپے جا رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ آلیان ایک غصے سے بھرپور سخت مزاج انسان ہے، لیکن اجالا کے لیے اس کی محبت ٹوٹ کر برس رہی تھی، اور وہ اسے اتنی جلدی کھونا بھی نہیں چاہتا تھا۔ آلیان رات کو بستر پہ لیٹا تو یہ سوچنے پر مجبور ہوا کہ اس کی ہستی بستی زندگی کو کس کی نظر لگی ہے۔ کہیں وہ اریہا تو نہیں تھی جو اپنی بہن کی خوشیوں کو کھا گئی۔ اس کے دل میں اریہا کے لیے نفرت کا احساس جاگا تھا۔ دوسرے دن سب مہمان واپس چلے گئے تھے اور اجالا کا 3 دن کا سوگ بھی ختم ہو گیا تھا۔ فلیٹ میں مکمل خاموشی تھی، لیکن ایک ننھے فرشتے کے رونے کی آوازیں زندہ ہونے کا احساس پیدا کر رہی تھی۔ اریہا جو آلیان اور اجالا کی چھوٹی سی معصوم بیٹی کو اپنی گود میں لے کر بیٹھی تھی، اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو گر رہے تھے۔ وہ اجالا کو یاد کر کے بہت ہی زیادہ رو رہی تھی کہ اتنی جلدی میری آپی مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہے؟ تمہیں ذرا بھی شرم نہیں ہے اپنی بہن کی جگہ لیتے ہوئے؟ چلو میں تو مجبور ہو گیا تھا، لوگوں کے سامنے ایک مرد تھا، کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ لوگوں نے مجھے مجبور کر دیا اس نکاح کرنے پر، جسے میں کرنا بھی نہیں چاہتا تھا، لیکن تم تو مجبور نہیں تھی۔ یہ سوچتی کہ میں تمہاری مری ہوئی بہن کا شوہر ہوں، تم نے اس کی جگہ بڑی آسانی سے لے لی۔ شرم آنی چاہیے تمہیں۔ آلیان کی تلخ اور سخت آواز پر وہ ایک دم ہی ڈر کر چپ ہو گئی تھی۔ اب سہمی ہوئی نظروں سے سامنے دیکھ رہی تھی، پھر نظریں جھکا لی۔ یہ آلیان بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ میں تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ میرے لیے تو یہ مرنے کا مقام ہے۔ وہ مسلسل یہ باتیں دل میں سوچ رہی تھی، زبان سے کہنے کی ہمت نہیں تھی۔ اب تو تم بہت خوش ہوگی نا اپنی بہن کی جگہ لے کر؟ یہی چاہتی تھی نا تم؟ آلیان کے الزام پر وہ تڑپ کے رہ گئی۔ نہیں نہیں، خدا کے لیے آلیان بھائی، آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں تو ایسا مر کے بھی نہیں سو سکتی تھی۔ کانپتے لبوں سے اس نے اتنا ہی کہا تھا، لیکن آلیان نے جھٹکے سے اپنا بچہ اس کی گود سے لیا تھا۔ مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ لوگوں نے مجھے مجبور کیا کہ میں تم سے نکاح کر لوں، حالانکہ میں اپنے بچے کو اکیلا پال سکتا ہوں۔
इस वक्त मुझे तुमसे शदीद नफरत महसूस हो रही है। ऐसे लगता है कि तुम्हारी नज़र लग गई थी मेरी और उजाला की खुशियों को। गुस्से और नफरत से उसे घूरता हुआ अपने कमरे में चला गया था, जबकि वो पीछे दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर बहुत देर तक रोती रही। रात का 1 बज रहा था। वो लाउंज में नीचे ज़मीन पर ही लेटी थी कि अचानक उसे आलियान के कमरे से नन्ही गुड़िया के रोने की आवाज़ आई। तो उसका दिल तड़प गया। शायद गुड़िया भूख से रो रही है। कमरे का दरवाज़ा बंद था और जिस तरह की बातें आलियान ने कही थी, उसके बाद उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि उसके कमरे में जाकर वो गुड़िया को ले आए। वो यूं ही खामोश बैठी दिखती रही। थोड़ी देर बाद आलियान ने ही कमरे का दरवाज़ा खोला था। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। जाओ गुड़िया के लिए दूध बनाकर लाओ। वो लाउंज में सोफे पर बैठकर उसे बहलाने लगा, जबकि अरिया को हुक्म दिया था उसका दूध बनाने का। वो फौरन ही किचन में आ गई थी। जल्दी जल्दी से फीडर में दूध बनाया और फिर गुड़िया के मुंह में फीडर दे दिया। वो सच में ही भूखी रो रही थी। मुंह को दूध लगते ही खामोश हो गई। आलियान खुद ही उसे हाथ में पकड़कर फीड करवा रहा था, जबकि वो उसके बराबर में सहमी हुई खड़ी थी। क्यों खड़े होकर देख रही हो? वो चिढ़ के कहने लगा। अब क्यों सर पे सवार हो? जाओ यहाँ से। आलियान का लहजा बहुत ही हतकमीज था। लब काटते वो दूसरे कमरे में चली गई और वहां जाते ही उसने रोना शुरू कर दिया था। ये क्या किया खाला आपने? मुझे अपने साथ ले जाती। आलियान भाई ने तो मेरी ज़ात पर न जाने कैसे कैसे इल्ज़ाम लगाए हैं कि मैं खुद से नज़रें मिलाने के काबिल नहीं रही। वो हिचकियों से रो रही थी। थोड़ी ही देर गुजरी थी जब वो दरवाजे पे आके खड़ा हुआ और उसे घूरते हुए कहने लगा, अब ये रोने का ड्रामा बंद करो और गुड़िया को देखो। शायद इसका पैम्पर गीला हो गया है। उसने गुड़िया को उसके हाथ में थमाया और खुद कमरे से बाहर चला गया। कमरे में जाकर वो सोचने पर मजबूर हुआ, वो अकेले इस बच्चे को नहीं पाल सकता है, क्योंकि एक बच्चे को पालना और उसे कोई तजर्बा भी नहीं था। अगर उसकी माँ होती या कोई बहन, तो शायद उस बच्चे को पालना बहुत ही आसान होता। वो अपना सर दोनों हाथों से मसल रहा था। उसके सर में बहुत ही अजियतनाक दर्द हो रहा था। न जाने क्या क्या सोचते वो गहरी नींद की आगोश में चला गया। गुड़िया का नाम उसने उजाला की ख्वाहिश पर अनाया रखा था, क्योंकि उसे ये नाम बहुत पसंद था। वो पहले ही बता चुकी थी। फिर अरिया ने दिन रात एक कर दिया उसे संभालने में। ना उसे खाने का होश होता, ना पीने का, ना कपड़ों का, और ना ही कुछ और करने का। बस वो हर वक्त गुड़िया को ही संभालने में मसरूफ रहती। आलियान का तल्ख रवैया उसके साथ अभी तक ऐसा का ऐसा ही था। वो उसे ऐसे सख्त लहजे में बात करता, खास तौर पर उसकी पहले की कही गई बातें अब तक अरिया के दिल में गड़ के रह गई थी, और वो उसके सामने आने से गुरेज ही करती। उस दिन भी गुड़िया को हल्का सा बुखार हो रहा था, तो उसने खाना नहीं बनाया। वो खुद पूरा दिन परेशान रही थी। ऑफिस से घर आने के बाद आलियान को शदीद भूख लग रही थी, क्योंकि उसने आज दोपहर में भी खाना नहीं खाया था। किचन में आकर खाना ना देखकर उसका मूड और ऑफ हो गया था। तभी वो अरिया के पास आ गया। ये तुम क्या करती रहती हो पूरा दिन? एक बच्चे को संभालना होता है और तुमसे खाना भी नहीं बनाया गया। तुमसे तो बेहतर था कि मैं इस घर में एक मुलाजमा रख लेता, अपने लिए और अपने बच्चे के लिए। आलियान के कड़वे लहजे पर उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। वो कांपते लहजे में कहने लगी, वो गुड़िया की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए रोती रही पूरा दिन। वो खुद भी घबराई हुई थी। आलियान फौरन ही आगे बढ़ा था। मेरी बच्चे की तबीयत खराब है और तुमने फोन करके बताया भी गवारा नहीं किया। उसने उल्टा अरिया को ही डांटा था। जैसे ही गुड़िया को हाथ लगाकर चेक किया, उसको हल्का सा बुखार हो रहा था। वो कुछ बेचैन सी लग रही थी। मैं इसे डॉक्टर के पास लेकर चलता हूँ। वो पलटने लगा तो अरिया घबराए हुए लहजे में कहने लगी, मैं भी आपके साथ चलती हूँ। कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें साथ जाने की। मैं लेकर जा रहा हूँ अपनी बेटी को, और तुम खाना बनाओ। मेरे आने से पहले तक खाना तैयार होना चाहिए। उसे हुक्म देकर वो पलट गया था। फिर गुड़िया को लेकर हॉस्पिटल चला गया, जबकि वो जल्दी जल्दी सफाई करने लगी। उसे खुद भी ऐसा महसूस हो रहा था जिसे बुखार है, लेकिन वो अपनी बीमारी को नज़रअंदाज करके खाना बनाने लगी। जब तक आलियान वापस आया, शुक्र था कि उसने बिरयानी भी तैयार कर ली थी। घर में किसी चीज़ की कमी ना थी। कमी थी तो सिर्फ तवज्जो की और काम करने वाली की, क्योंकि वो अभी खुद इतनी कम उम्र थी और एक छोटी बच्ची को संभालना इतना आसान नहीं था। खाना बनाने के बाद वो इतनी थक गई थी कि उसकी हालत बहुत ही बुरी थी। उसने खाना भी नहीं खाया। गुड़िया को लेकर बैठ गई और उसकी दवाइयों को देखने लगी। मेडिसिन देकर अब वो गहरी नींद सो गई थी। वो उसे बेहद ज़्यादा मोहब्बत करने लगी थी। उसमें उसे अपनी आप ही का अक्स नज़र आता। आलियान ने अकेले ही बैठकर खाना खाया। अभी तक वो दो किनारे जैसे मुसाफिरों की तरह ज़िंदगी गुजार रही थी। वो अपने कमरे में गुड़िया के साथ सोती, जबकि वो अलग सोता। हर रात उजाला की तस्वीर को देखकर उससे बातें करना ना भूलता था। वो हैरत से सोचता कि जिससे उसने इतनी मोहब्बत की, वो उसे इतनी जल्दी छोड़ के चली गई। उसे अभी तक यकीन नहीं होता था कि उसकी इतनी ज़िंदगी बदल गई है। लेकिन ज़िंदगी कहाँ रुकती है, वो तो चलती ही रहती है।
यूं ही करते करते 1 साल इतनी जल्दी गुजरा कि पता ही ना चला। आलियान का तल्ख रवैया और हतक सलूक ने उसे जैसे जीते जी मार दिया था। वो अंदर से बिल्कुल खत्म होके रह गई थी। लेकिन जब गुड़िया को देखती तो उसे जिंदगी का एहसास होने लगता। अब वो दबे पाँव चलने लगी थी। घर में उसके होने से रौनक थी। इतना कुछ उसने अकेले ही किया था। 1 साल गुजारना आसान नहीं था। न तजर्बाकार उम्र और अकेले में घर को संभालना, अकेले अपनी छोटी सी बच्ची के साथ वाकई ही कठिन मरहला था। लेकिन वो ये जंग जीत गई थी। उसने बच्ची को बड़ा कर लिया था। अब वो बिल्कुल सेहतमंद और खूबसूरत बच्ची के रूप में उसके सामने थी। वो उसे देखकर खुश होती तो जिंदगी का एहसास और भी खूबसूरत हो जाता। लेकिन आलियान का रवैया उसके साथ अभी तक नहीं बदला था। वो उससे बहुत ही दूर रहता। ऐसे महसूस होता है जैसे वो उससे बहुत ही नफरत करता है। उस दिन वो लाउंज के सोफे पर बैठा अपनी बेटी के साथ खेल रहा था। तभी उसकी नज़र दूर बैठी अरिया पे पड़ी थी। उलझे हुए बाल, मलंगचे से कपड़े। वो बज़ाहिर जल्दी जल्दी कपड़े इस्त्री करने में मगन थी। लेकिन उसकी खाली और बेरौनक आंखें उसके अंदर का हाल बता रही थी। वो बिल्कुल ही जिंदगी से दूर हो गई थी। उसकी पढ़ाई तो अधूरी ही रह गई थी। एक उजाला के जाने से बहुत से लोगों की जिंदगी पर असर पड़ा था। लेकिन शुक्र था कि उसकी बेटी महफूज हाथों में थी। उसने गुड़िया को देखा, वो उसकी गोद में बैठी अपनी तोतली जबान से न जाने क्या क्या बातें कर रही थी। उसने बेख्तियार अपनी बेटी की पेशानी चूम ली। अरीहा को आज सुबह से ही बुखार की कैफियत हो रही थी। लेकिन आज इतवार का दिन था और कल आलियान को ऑफिस जाना था। इसलिए वो जल्दी जल्दी उसके सारे कपड़े इस्त्री करके रख रही थी। इस घर में काम बहुत ज़्यादा थे एक छोटी बच्ची की वजह से। इसलिए उसे अपने लिए बिल्कुल भी वक्त ना मिलता था। वो कपड़े इस्त्री करके कमरे में जाने लगी थी जब आलियान ने उसे अपने पास बुलाया था। वो डरते डरते उसके सामने आई थी। ये तुम साफ सुथरा क्यों नहीं रहती हो? हालत तो देखो तुमने क्या बना रखी है। कम से कम साफ सुथरे कपड़े तो पहन के रखा करो। उसने अरीहा को शर्मिंदा कर दिया था। उसकी निगाहें ज़मीन पे गड़ी थी। जी आइंदा ख्याल रखूंगी। ये कहकर वो वापस कमरे में चली गई थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अलियान को एहसास होने लगा था कि उसने खुद को इस बच्ची और इस घर के लिए वफ़ कर दिया था। भले शुरू में ऐसे लगा था जैसे ये लड़की बहुत चालाक और मक्कार है। अपनी बहन को भी बेवकूफ़ बनाकर उससे हमदर्दियाँ बटोरती थी। न जाने शुरू से ही क्यों उसे अरीहा अच्छी नहीं लगती थी। लेकिन वो क्या जानता था कि किस्मत उसे मुस्तकिल उसकी ज़िंदगी में भेज देगी। अब वो सोचने पर मजबूर हुआ। उसका सलूक उसके साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं। ऐसा ना हो कि गुड़िया की सगी माँ इस दुनिया से चली गई है और सगी माँ से ज़्यादा प्यार करने वाली उसकी खाला जो अब उसकी माँ बन चुकी है, अगर उसे भी कुछ हो गया तो वह बिल्कुल तन्हा और अकेला रह जाएगा। उसे अपना रवैया रिया के साथ मुकम्मल तब्दील करना होगा। वो लड़की ज़िंदगी से बहुत दूर जाती जा रही है। वो उसके बारे में बहुत ही नरमी से सोच रहा था। अब काफ़ी अरसा गुजर गया था। आखिरकार वो एक मर्द था। उसे भी एक औरत की ज़रूरत थी अपनी ज़िंदगी में। वक्त तेज़ी से गुजर रहा था, लेकिन वो उस वक्त को अपने हाथ से खोना नहीं चाहता था। अब गुड़िया 1.5 साल की हो गई थी। उस दिन आलियान ऑफिस से घर आया तो उसके हाथों में गुलाब के फूलों के गजरे थे। जिस दिन आलियान ने उसे डांटा था वो साफ सुथरी क्यों नहीं रहती थी। तब से उसने साफ सुथरे कपड़े पहनने शुरू कर दिए थे। लेकिन वो तैयार अब भी नहीं होती थी। वही सादगी, वही मासूमियत उसके चेहरे पर होती। वो खुद अभी सिर्फ 19-20 साल की थी। इतनी कम उम्र में वो एक बच्ची की माँ भी बन चुकी थी और एक शादीशुदा शख्स की बीवी भी। भले ही वो उसका बहनोई रह चुका था, लेकिन उसका रिश्ता उससे बहुत ही अलग था। इसलिए वो उससे बहुत ही दूर रहती थी। लेकिन आलियान अब उसे अपनी ज़िंदगी में कबूल करना चाहता था। इसलिए वो आहिस्ता आहिस्ता रिया को अपनी तरफ माइल करना चाहता था, ताकि वो ज़हनी तौर पर तैयार रहे उसके साथ शोहर वाला रिश्ता बनाने के लिए, क्योंकि वो उससे बहुत ही डरती थी। उसके सामने भी नहीं आती थी। फिर उस दिन वो गुलाब के फूलों के गजरे लेकर आया तो उसने अरिया को अपने पास बुलाया था। वो डरते डरते उसके सामने आकर बैठ गई। गुड़िया उसकी गोद में ही थी, जो कभी उसके बालों को हाथ लगाती तो कभी उसके चेहरे को। वो मुसलसल उसे छेड़छाड़ कर रही थी, जबकि अरिहा की नज़रें ज़मीन पर गड़ी हुई थी। वो कभी भी उससे नज़र उठाकर बात नहीं करती थी। तभी आलियान ने वो गजरे उसके सामने रखे थे। ये मैं तुम्हारे लिए लेकर आया था। अरिहा का दिल धक से रह गया। उसे इस बात का बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था कि वो उसके लिए फूलों के गजरे लेकर आया है। वो इतनी झिझक रही थी कि उसने नज़र उठाकर उनकी तरफ देखा भी नहीं और कुछ कह भी नहीं रही थी। तभी आलियान ने उसका हाथ थामा तो बाकायदा उससे उसका हाथ कांपता हुआ महसूस हुआ। वो हैरान हो रहा था, ये लड़की कितनी घबरा रही है। ऐसे तो कभी भी इससे कोई ताल्लुक, कोई रिश्ता कायम नहीं कर पाएगी। तभी वो नरमी से उसकी तरफ देखते हुए कहने लगा, देखो अरिया, 2 साल हो गए तुम्हें मेरी निकाह में आए हुए, लेकिन जिंदगी हमारी ऐसी नहीं गुजरेगी।
जब तक हम एक दूसरे को कबूल नहीं करेंगे। मैं जानता हूँ कि जिस तरह मुझे कबूल करना मुश्किल है, इसी तरह मेरे लिए भी ये नामुमकिन सी बात है कि मैं उजाला की जगह किसी और को ज़िंदगी में दूँ। लेकिन ज़िंदगी यही है कि उजाला के बाद अब तुम मेरे बच्चे की माँ हो और मैं अपने बच्चे की माँ को खोना नहीं चाहता। पहले ही उजाला मुझसे बहुत ही दूर हो चुकी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम हमेशा मेरी और गुड़िया के साथ हमारी ज़िंदगी में रहो। आलियान की बातों और उसके नरम लहजे ने अरिया की आंखों में आंसू भर दिए थे। दो आंसू उसकी आंखों से निकलकर गालों पर बह निकले थे। ये 2 साल का सफ़र बड़ा ही कठिन और दुश्वार गुजरा था, लेकिन आखिरकार आलियान ने उसे अपनी ज़िंदगी में कबूल कर लिया था। वो भी तो यही चाहती थी। अब उसने आलियान को अपने शौहर के रूप में कबूल कर लिया था। वो गुड़िया को और उसे छोड़कर कभी भी कहीं जाना नहीं चाहती थी। वो अपनी ज़िंदगी से थक गई थी। पहले ही उजाला को खो देने के बाद वो अब अपने आप को तन्हा और अकेला महसूस करती। उसे ज़िंदगी से नफरत सी महसूस होने लगी थी। लेकिन जब गुड़िया को देखती तो वो फिर से जीने के काबिल हो जाती। आलियान ने बड़ी नरमी से उसकी आंखों से आंसू साफ किए थे। फिर वो गुलाब के गजरे उसकी कलाई में पहना दिए। गुड़िया उन्हें देखकर खुश हो रही थी। वो दोनों साथ ही बैठे थे, लेकिन आज आलियान सारे फासले ख़त्म कर देना चाहता था। इसलिए वो रिहा को ज़हनी तौर पर तैयार कर रहा था, जो बहुत ही ज़्यादा शर्मा रही थी और शर्म और हया से उसका चेहरा लाल हो गया था। सच में वो बहुत ही खूबसूरत थी। अगर खुदा ने उसे एक नेमत वापस ले ली थी, तो अरीहा और गुड़िया की सूरत में 2 नेमत उसकी ज़िंदगी में दे दी थी। उसे हर हाल में खुदा का शुक्र अदा करना था। फिर वो उस छोटी-छोटी बातें करने लगा, उससे पूछने लगा कि उसे किस चीज़ की ज़रूरत तो नहीं। कल का दिन वो अरीहा और गुड़िया के साथ गुज़ारना चाहता था, भरपूर तवज्जो और मोहब्बत के साथ। कल वो उसे शॉपिंग पर लेकर जाने वाला था। फिर गुड़िया के सो जाने के बाद आलियान ने उसे अपने पास बुलाया। वो पूरी तरह घबरा रही थी। आलियान उसे इतनी ही तवज्जो और मोहब्बत देना चाहता था, जिसकी वो हकदार थी। ये रात उनकी ज़िंदगी की खूबसूरत तरीन रात थी, जो मोहब्बत से भरपूर थी। अरीहा जो एक बहुत ही बड़ी सानिया के बाद ज़बरदस्ती उसकी ज़िंदगी में आई थी, लेकिन अब वो अपनी खलूस और मोहब्बत से उसका दिल जीतने में कामयाब हो गई थी। तभी तो उसने आलियान की ज़िंदगी में अपनी जगह बना ली थी। चलो आज शॉपिंग करवा के लाता हूँ तुम्हें। आलियान ने उसके दोनों हाथ पकड़े थे। वो जो किचन में काम कर रही थी शर्मा के कहने लगी, लेकिन मेरे पास कपड़े हैं, क्या ज़रूरत है आपको खर्चा करने की। वो उसकी मासूमियत पे मुस्कुरा दिया। ये खर्चा करना मुझे अच्छा लगता है। मैं अब अपनी ज़िंदगी सिर्फ तुम्हारे लिए और गुड़िया के लिए गुजारना चाहता हूँ, क्योंकि उजाला के जाने के बाद मुझे ऐसे लगता है कि ज़िंदगी बहुत ही छोटी है और हमें ज़िंदगी के हर छोटे छोटे लम्हे को महसूस करके जीना चाहिए। मैं तुम्हें कभी कोई तकलीफ़ अपनी तरफ से कभी कोई ज़ख्म नहीं देना चाहता रिहा। आलिया ने उसे कंधों से थाम के रखा था। अरिया की आंखें भी नम हो गई थी। फिर वो कहने लगी, आप ही के जाने के बाद मुझे भी अपनी ज़िंदगी बहुत ही पूरी लगने लगी थी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि अम्मी अबू तो हमें बचपन में ही छोड़ के चले गई थे और आप ही हमें यूँ अपनी भरी जवानी में छोड़ के चली जाएंगी। अभी तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी की खुशियाँ देखनी थी। आखिर वो इतनी जल्दी क्यों चली गई। वो अभी तक उसे याद करके तड़प जाती थी। आलियान ने उसे अपने सीने से लगाया। शायद वो मोहब्बत समेटने और मोहब्बत बखेरने इस दुनिया में आई थी, तभी तो सबको अपना असीर करके चली गई। अरिहा ने अपनी नम आंखें साफ की थी। फिर आलिया ने उसके गाल पर थपकी देते हुए कहने लगा, जल्दी से तुम तैयार हो जाओ और गुड़िया को भी तैयार कर लो। आज का दिन हम तीनों साथ गुजारेंगे। अरिहा सर हिलाते हुए तैयार होने चली गई। फिर जब वो तैयार होकर आई तो आलियान उसे देखता ही रह गया। वो बहुत ही खूबसूरत लग रही थी, पहले से ज़्यादा पुरएतमाद और खुश दिखाई दे रही थी। शायद आलियान की कुर्बत और मोहब्बत ने उसे निखार दिया था। वो गुड़िया से बहुत ही प्यार से हंस हंस के बातें कर रही थी। आलियान का दिल अंदर तक खुश हो गया। अब वो उस लड़के को कभी कोई तकलीफ नहीं पहुंचाएगा। पहले ही उस पर न जाने क्या क्या इल्ज़ाम लगा चुका है। ये तो उसका ही बड़ा दिल है जो उसकी इतनी बड़ी बड़ी बातों के बावजूद उसने गुड़िया को भरपूर माँ का प्यार दिया और उसे इतनी ही तवज्जो दी जितनी एक शौहर को तवज्जो दी जाती है। जबकि आलियान को ये बात बहुत ही देर से समझ आई थी, लेकिन शुक्र था कि अभी इतनी देर नहीं हुई थी। वो तीनों हंसते मुस्कुराते हुए ज़िंदगी की खुशियों को एंजॉय करने के लिए जा रही थी। ये हकीकत है कि ज़िंदगी में जहाँ दुख तकलीफ़ें होती हैं, तो वहीं खुदा खुशियों से भी हमकिनार कर देता है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय ज़रूर दें।